سوني يا دي يا دي يا دي يا دي
شان صدیق اکبر بھی پیش کر کے جاؤں گا ایک شیر مولا علی کا آخری ہو گئے مرتبہ سبحان اللہ پہلے سے سبحان اللہ جی بسم اللہ تواڈی نہیں میڈی چلسی اور نہیں بڑی مہربانی تواڈا لیکن یقین کرو جویں پیار ہی میرا دل نہیں آتا پیا میں ایک ایک شیر تے گھنٹا گھنٹا لاواں ہاں لیکن میرا دل تاں نہیں آتا لیکن میں مجبور ہاں پوری توجہ يا
سلام.